वारिस भाई 18 साल की उम्र में माशाल्लाह मेरी गुफ्तगू हो रही थी कुछ देर पहले आपसे। आपने कहा कि 18 ईयर के जब आप थे तो आपके जहन में सवालात उभरते थे बहुत से, और ये सवालात शायद आपको एक ऐसे सफ़र पे लेकर गए, एक ऐसी जुस्तजू पे कि आपने खालिक के बारे में सोचना शुरू किया और पर्पज़ ऑफ लाइफ के बारे में सोचना शुरू किया, और बिल आखिर 2006 में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आपने रब को पहचाना, खालिक को पहचाना और आपने इस्लाम कबूल किया। तो कैसा रहा ये सफ़र और कैसा फ़ील करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अली भाई, सफ़र बहुत अच्छा लेकिन कठिन और मुश्किल भी रहा। अच्छा। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से एक जो सब गोल था उसको अचीव करने के बाद एक बहुत खुशी मैसर आई। और जिस तरह इस्लाम को हम एक मतलब इसका अमन भी है, राहत और सुकून भी है, पीस भी है, तो वाकई वो पीस मैसर आया। सही। अल्हम्दुलिल्लाह। वारिस भाई मुश्किलात का आपने जो है वो ज़िक्र किया, तो व्हाट काइंड ऑफ डिफ़िकल्टीज़, क्या फैमिली की तरफ से या अपनी पर्सनल कुछ डिफ़िकल्टीज़, क्या आपको डिफ़िकल्टीज़ फ़ेस करनी पड़ी या मुसलमानों का कुछ रवैया आपको डिफ़िकल्ट लगा? इसमें आप मिक्स कर लें सारा, यानी अच्छा। अपनी ज़ात से लेके फैमिली, सोसाइटी, क्रिश्चियन कम्युनिटी और उसके बाद मुसलमानों की, यानी उनकी तरफ से भी आप कह सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं अगर ये तज़किरा करूं कि जो मुश्किलात फेस करनी पड़ी, उसके इवज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नेमतें जितनी मुझे अता की हैं, मैं समझता हूं कि उन नेमतों के आगे वो मुश्किलात बिल्कुल ज़ेर है। उनका यानी वो उसके अशरे अशीर भी नहीं। अगर मैं पूछना चाहूँ, अगर आप इजाज़त दें, कि वो क्या आपकी मुराद क्या है नेमतों से? सबसे बड़ी यानी हम यही देखते हैं ना कि जब इस्लाम कबूल करने के बाद आपके माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार आपसे छूट जाते हैं, घरों से अमूमन अच्छा। घरों से निकाल दिया जाता है। उसके बाद ये है कि ये जो रवैया है ये सबके साथ इसी तरह, क्योंकि आप मोस्टली एक ऐसे ही होता है। ऑर्गेनाइजेशन भी रन कर रहे हैं माशाल्लाह, मोस्टली हुकूकुन ऐसे ही नास। होता है। लाइक मैंने जब इस्लाम कबूल किया, आई वाज इन दुबई, अच्छा। तो वहाँ पे मैं अम्मी से बात करता। अम्मी को जब पता चला कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, सही। नहीं उससे 6 साल पहले मैंने इस्लाम कबूल करने के हवाले से या आप कह लें कि कंपैरेटिव स्टडी शुरू कर दी थी कि व्हाट इज़ द राइट एंड व्हाट इज़ द रॉन्ग। अच्छा। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से जब 6 साल बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि इस कायनात का एक ही खालिक और मालिक है, सही। वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। लास्ट एंड फाइनल जो एक इंसानियत के लिए जो एक राह हदायत किताब की सूरत में है, वो कुरान मजीद ही है। सही। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अल्लाह के अलैहि वसल्लम। आखिरी नबी और उसके रसूल हैं। तो जब इन सारी चीज़ों का इदराक हो गया, इस पे यकीन हो गया, तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस्लाम कबूल करने में फिर ताख़ीर नहीं की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से मैंने इस्लाम जब कबूल किया, तो जब मैंने अपनी अम्मी को फर्स्ट टाइम इन्फॉर्म किया तो उन पे चुप तारी हो गई। फिर वो मैं जब भी उनको कॉल करता था, वो उनकी आंखों में आंसू और सिसकियों की आवाज़ सुनाई देती थी, लेकिन उनकी आवाज़ नहीं सुनाई देती थी। सुभान अल्लाह। अब्बू से बात करता तो अब्बू भी हूँ हाँ कर देते। मैंने उनको इन्फॉर्म किया कि आई एम कमिंग बैक इन पाकिस्तान, तो उन्होंने कोई रिस्पांस नहीं दिया। यानी मुझे ऐसे लगा कि उन्होंने कहा कि अब बाढ़ में जाओ, अब जहाँ जाना जाओ, तुमने हमारी नाक कटवा दी। घर आया तो वालिदैन दरवाजे में मिले, तो वालिद साहब की बातों से यूँ लगा कि वो कह रहे हैं कि गेट आउट फ्रॉम हेयर। और मैंने देखा मेरी अम्मी ने मेरे अब्बू को, यानी उनका हाथ पकड़ा और उनको ये कहना चाह रही थी कि चलें छोड़ें, बच्चा है, जाने दे, समझ जाएगा। खैर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने घर में एंटर होने की तौफीक अता फरमा दी। घर में एंटर हुए और उसके बाद फिर एक सोसाइटी का एक यानी रिलेटिव्स का एक प्रेशर था। फैमिली को ये प्रेशर था कि अगर इस अब्दुल वारिस को आप अपने साथ रखेंगे तो आप समझ लें कि पूरे ख़ानदान के साथ आपका बाइकआउट है। उसके बाद एक सोसाइटी का एक प्रेशर होता है, यानी आप नए नए इस्लाम कबूल किया है आपने, और इस्लाम कबूल करने के बाद अब आपने जो पढ़ा है, जो समझा है, जो सीखा है, वैसे नमाज पढ़ेंगे, तो फिर कोई वो आपको कहेगा कि ऐसे नमाज यहाँ पे नहीं पढ़नी, कोई कहेगा ऐसे नमाज नहीं पढ़नी। हमारे मोहल्लेदार आके बाकायदा हमारे घरों में कहते थे कि आपने फ़लाँ जगह नमाज नहीं पढ़नी क्योंकि वो ऐसे नहीं करते, और ख़ुद मैंने उनको कभी नमाज पढ़ते नहीं देखा था। तो उसके बाद फिर ये होता है कि फैमिली प्रेशर, उसके बाद अब आपने आगे आप बिल्कुल आप
جسٹ لائک اے نیو بورن جیسے ہوتا ہے, اب اس کی انگلی پکڑ کے آپ نے چلانا ہے. لیکن میں پڑھنا چاہتا تھا, تو وی ہیو اینیمل پروٹیکشن سینٹر بٹ ناٹ اینی ون نیو مسلم پروٹیکشن سینٹر اور ایجوکیشن سینٹر. تو یہ ایک الگ سے مسئلہ, جہاں جاتے تھے وہ کہتے تھے کہ بھائی درس نظامی کریں یا عالم بن جائے. میری رسپانسبلٹیز تھیں کچھ میرے اوپر. میں نہیں چاہتا تھا کہ گھر والے یہ سمجھے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد اب یہ ہم سے بالکل کٹ آف ہو گیا اور شاید یہی ان کا اسلام ان کو سکھاتا ہے. تو اس طرح کی اس کے بعد پھر میں نے اپنے استاد صاحب سے پوچھا کہ استاد صاحب آفٹر ایمبریسنگ اسلام مجھے سب سے پہلے کیا کرنا چاہیے. تو ہی ریپلائڈ می کہ آپ کو شادی کرنی چاہیے. جانتے تھے میں ایک نوجوان ہوں اور اس کو ضرورت ہے. تو 7 ٹائم آئی ریجیکٹ فرام دا ادر فیملیز. اچھا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی شکل صورت ٹھیک ہے لیکن آپ ایک عیسائی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. اللہ, بڑا مشکل ہوتا ہے. بہت آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ میں نے اللہ اور اس کے رسول کا دین قبول کیا الحمدللہ. لیکن پھر بھی علی بھائی ایکچولی دس از دا پاسٹ. میں جو اللہ نے حال میں مجھے دیا ہے میں اس کا شکر نہیں ادا کر سکتا. چونکہ آپ نے پوچھا تو یہ ساری وہ مسائل, ساری تنگی تکلیفیں پریشانی مجبوریاں بہت یعنی ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے زندہ قرآن احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا فہم لا یفتنون, کہ کیا ان لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ یہ محض یہ کہنے پہ کہ ہم اللہ پہ ایمان لاتے ہیں چھوڑ دیے جائیں گے. نہیں, بلکہ آزمائے جائیں گے تاکہ اللہ سچوں کو الگ کر دے اور جھوٹوں کو الگ کر دے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو مجھے نعمتیں عطا فرمائی, مثلا بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے بہن بھائی رشتہ دار خاندان سب چھوٹ گیا, تو میں کہتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب مجھ سے میرے ماں باپ لے لیے تو معاشرے میں امت کے ایسے بہترین لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یعنی میری کفالت کی ذمہ داری ان کو دے دی کہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی نعمت تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے امت کی ماؤں کو جو ہے وہ میرے سر پہ دست شفقت رکھنے کے لیے منتخب کر دیا. مجھے کبھی نہیں محسوس ہوئی. اچھا, یہ لوگ میسر آئے, اس کے بعد اللہ نے میرے والدین کو بھی مجھے لوٹا دیا. الحمدللہ. مزے کی بات یہ ہے میرے بہن بھائی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لے لیے. اچھا. لیکن علی آپ جانتے ہیں آپ جیسے کئی دوست ہیں میرے, نہیں آپ جتنی مجھ سے محبت کرتے ہیں اور اس طرح اور کئی دوست ایسے ملے کہ جنہوں نے, بابر بھائی جن کے ہاتھ پہ میں نے اسلام قبول کیا دبئی میں, تو جب میں نے کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو انہوں نے مجھے پکڑا, مجھے زور سے گلے سے لگایا. اور ان کے ایک بھائی تھے نوید, تو انہوں نے کہا کہ عبد الوارث جس طرح نوید میرا بھائی ہے نا, آج کے بعد تم بھی میرے ویسے ہی بھائی ہو. اور انہوں نے ثابت کیا, یعنی آج 15 سال اس بات کو انہوں نے ثابت کیا, کبھی بھی یعنی کسی مشکل وقت میں انہوں نے مجھے کبھی نہیں چھوڑا, کبھی نہیں وہ بھولے مجھے, اور باوجود اس کے کہ وہ باہر ہیں. اس کے بعد میں نے اسلام قبول کیا. ایک عشایہ جو ہے وہ میری دعوت میں اسلام قبول کرنے میں ایک عشایہ دیا گیا. اس عشایہ کے موقع پہ میرے سامنے ایک صاحب بیٹھے تھے اور پانی مجھ سے دور تھا. تو میں نے ان سے کہا کہ پلیز پانی دیجیے گا, اور میں نے بعد میں ان سے معذرت کی کہ آپ کو تکلیف دی. تو انہوں نے کہا واٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ, تم نے مجھے تکلیف دی. انہوں نے کہا عبد الوارث میری جان مانگو, میری جان تمہارے لیے حاضر ہے یار, تم نے ہمارے نبی کا کلمہ پڑھا ہے. میں نے کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ جی آپ نے کیا یعنی کیا دین قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی. مجھے یعنی جب میری شادی کے معاملہ تھا تو میرے استاد نے ہی مدرسے میں کہا کہ بھائی جو بیٹی, میرے استاد مدرسے میں پڑھاتے تھے جس خواتین کے مدرسے, تو وہاں پہ انہوں نے اناؤنس کیا, جب ان کو پتا چلا کہ بھی شادی نہیں ہو رہی اس کی, تو انہوں نے اناؤنس کیا کہ جو بچی اپنے پیرنٹس کے ساتھ بات کرے گی, یعنی یہ ایک عبد الوارث ہی از اے نیو مسلم بوائے, اور اس کے ساتھ جو بھی شادی کرے گا تو شی واز جسٹ لائک مائی ڈاٹر. اب ساری بچیوں کے کان کھڑے ہو گئے, میری اہلیہ جو مدرسے میں پڑھتی تھیں ان کے بھی کان کھڑے ہو گئے کہ اتنا بڑا اعزاز استاد جی نے دے دیا کہ وہ میری بیٹی کی طرح ہوگی. اور واقعی پھر جب میری اہلیہ نے گھر میں بات کی اور انہوں نے استاد سے بات کی, تو واقعی استاد صاحب نے یہ حق ادا کیا کہ ان کو اپنی آج تک اس کو فالو کرتے ہیں کہ کچن کیسا ہے, گھر کی صفائی ستھرائی کیسی ہے, کیسا چل رہا ہے, عبد الوارث کو تنگ تو نہیں کرتی, پارٹیسپیٹ کرتی ہو, سپورٹ کرتی ہو. تو انہوں نے اس بات کو ثابت کیا. کچھ عرصہ پہلے تک مجھے ایک جگہ یعنی مجھے کنسٹرکشن کے لیے کچھ پیسے چاہیے تھے, اور میرے ہمارے جان, میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا, وہ غصے ہوں گے مجھے, تو ان کو پتہ چلا کہ عبد الوارث کو 3 لاکھ روپے کی ضرورت ہے. تو نہیں, ان کو کہا کہ 3 لاکھ روپے چاہیے. تو انہوں نے کہا ایکچوئل ضرورت کتنی ہے, تو میں نے کہا ایکچوئل ضرورت 5 لاکھ کی ہے. تو انہوں نے کہا میں تمہیں 3 لاکھ نہیں دوں گا, 5 لاکھ دوں گا, لینے ہیں تو لو.
اللہ یہ امت کے لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یعنی ایسے بہن بھائی، ایسے ماں باپ، ایسے دوست، ایسے احباب دیے کہ یہ وہ نعمتیں ہیں علی بھائی کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. یعنی دیکھیں اللہ کے لیے آپ نے جو چھوڑا اس سے بہتر بھی دیا، اور اللہ نے جیسے آپ نے بتایا ریٹرن بھی کیا. ماں باپ آپ نے کہا اور ماشاءاللہ اس سے پلس ریٹرن کیا. آج میرے خاندان میں پہلے سے زیادہ میری عزت ہے. میرے ماں باپ اپنے سب بچوں سے زیادہ مجھ سے محبت کرتے ہیں. میری بہنیں سب بھائیوں سے زیادہ مجھ سے محبت کرتی ہیں. میرے بھائی سب بھائیوں سے زیادہ مجھ سے محبت کرتے ہیں. تو اللہ نے کچھ لیا لیکن وہ بھی لوٹا دیا، اور اس سے بہت کئی ہزار لاکھ گنا جو ہے وہ ریٹرن کر دیا. وارث بھائی آپ کے جتنے بھی ریلیٹیوز ہیں جو ابھی ظاہر ہے کرسچن کمیونٹی سے ہیں، کوئی بھی مذہب ہو، سب اللہ کے بندے ہیں. اللہ سب سے محبت کرتا ہے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی انشاءاللہ حق دیکھنے کی توفیق دے، انہیں بھی ہدایت دے. یہ